بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو جیسے کہ آپ جنگل کا قانون تو جانتے ہی ہیں کہ ایک جانور دوسرے جانور کو کھا کر اپنا پیٹ بھرتا ہے, لیکن کیا آپ سوچا ہے کہ اگر کئی ہفتوں یا مہینوں بلکہ کئی سالوں تک ان جانوروں کو شکار نہ ملے تو کیا ہوتا ہوگا؟ تو آج ہم آپ کو کچھ ایسے ہی جانوروں کے بارے میں بتائیں گے جو کئی مہینوں بلکہ سالوں تک کچھ کھائے پیے بغیر زندہ رہ سکتے ہیں. تو آئیے کچھ وقت مزید ضائع کیے بغیر شروع کرتے ہیں اپنا کاؤنٹ ڈاؤن. شارک. دوستو آپ تو جانتے ہیں کہ شارک کتنی خطرناک ہوتی ہے, اور ان کے دانت اور جبڑے اتنے مضبوط اور طاقتور ہوتے ہیں کہ جو بھی جانور ایک بار ان کے دانتوں میں آ جائے تو اس کا بچ جانا مشکل ہوتا ہے. کیا آپ جانتے ہیں کہ ایک گرے شارک کچھ کھائے پیے بغیر کتنا عرصہ جی سکتی ہے؟ جی ہاں, ایک گرے شارک کچھ کھائے پیے بغیر تقریباً 2 سے 2.5 ماہ تک زندہ رہ سکتی ہے, اور بھوکا رہنے سے اس کے شکار کرنے کی صلاحیت اور بھی بڑھ جاتی ہے. دوستو اب بات کرتے ہیں اونٹ کی. دوستو آپ ہر کسی نے اونٹ کو دیکھا ہی ہوگا, اور اس کا گوشت بھی کھایا ہوگا, اور شاید سواری بھی کی ہو. اونٹ کو صحرا کا جہاز بھی کہا جاتا ہے. پرانے زمانوں میں سفر کرنے کے لیے اونٹ استعمال میں لایا جاتا تھا. یہ ریت میں بآسانی دوڑ سکتے ہیں. یہ کہ پرانے زمانوں میں سفر کئی مہینوں پر محیط ہوتا تھا. دلچسپ بات یہ ہے کہ اگر سفر میں چارہ یا غلہ ختم ہو جاتا ہوگا تو کیا ہوتا ہوگا؟ کیونکہ لوگ اپنے جانوروں کا دن میں 2 یا 3-4 بار چارہ تو ضرور ڈالتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اونٹ کو اس طرح دے رکھی ہے کہ وہ کچھ کھائے بغیر 40 دن تک زندہ رہ سکتا ہے, کیونکہ اونٹ کے ابھرے ہوئے کوہان میں چربی ہوتی ہے جو بھوک کی صورت میں پگھلنا شروع ہو جاتی ہے, جو پانی اور چارے کا کام دیتی ہے. دوستو ریچھ ایک خوبصورت مگر بہت ہی خطرناک اور عیار جانور بھی ہے. یہ جانور سردیوں میں سونا پسند کرتے ہیں, اور سونے کی وجہ سے جسم زیادہ حرکت نہیں کرتا, جس کی وجہ سے جسمانی انرجی ضائع نہیں ہوتی, اور یہ تقریباً 100 دن تک کچھ کھائے بغیر زندہ رہ سکتا ہے. پینگوئن. یہ پینگوئن کی ایک ایسی نسل ہے جس کا قد اور وزن دوسرے پینگوئن کی نسبت زیادہ ہوتا ہے. ان کا وطن انٹارکٹیکا ہے. مزے کی بات یہ ہے کہ مادہ پینگوئن انڈے دیتی ہے, لیکن وہ خود انڈوں پر نہیں بیٹھتی ہے, بلکہ نر پینگوئن کو انڈوں پر بیٹھنا پڑتا ہے. اس دوران وہ نہ تو کوئی چیز کھاتا پیتا ہے, جبکہ مادہ پینگوئن اپنی خوراک کی تلاش میں خود باہر نکل جاتی ہے. دراصل نر پینگوئن اپنے جسم میں چربی پہلے اسٹور کر لیتے ہیں. اس طرح وہ تقریباً 4 ماہ تک بھوکا پیاسا رہتا ہے, اور بھوکا پیاسا رہنے کی وجہ سے میل پینگوئن کا وزن آدھا رہ جاتا ہے. لیکن نر پینگوئن کی مشکلات ابھی ختم نہیں ہوتی. اس کو خوراک کی تلاش میں دور سمندر 120 کلومیٹر دور جانا پڑتا ہے, لیکن کسی بھی جانور کے لیے اتنا سفر طے کرنا کوئی معمولی بات نہیں. آپ خود ہی اندازہ لگائیں کہ نر مادہ کے لیے یہ وقت کتنا مشکل اور کٹھن ہوتا ہوگا. مگرمچھ. مگرمچھ ایک ایسا جانور ہے جو بغیر خوراک کے لمبا عرصہ تک زندہ رہ سکتا ہے. اس کا شمار ایسے جانوروں میں ہوتا ہے جو سخت سردی میں زندہ رہ سکتا ہے, اور یہ برف میں کافی عرصہ تک زندہ بھی رہ سکتے ہیں. اور زندہ رہنے کے لیے یہ اپنا منہ باہر کی طرف برف میں سے نکال لیتے ہیں. برف میں رہنے سے خون کی گردش کم ہو جاتی ہے, اور یہ گہری نیند میں چلے جاتے ہیں, اور برف پگھلنے کے بعد یہ پھر سے تر تازہ ہو جاتے ہیں. تحقیق کے مطابق یہ تقریباً 3 سال تک کچھ کھائے بغیر زندہ رہ سکتے ہیں. مکڑی. اس کے بارے میں تو آپ جانتے ہوں گے, جال لگا کر اپنا شکار پکڑتی ہے. عام طور پر یہ خوراک کو ذخیرہ رکھتی ہے, لیکن وہ یہ خوراک چھپا کر رکھتی ہے. لیکن کیا ہو اگر کوئی شکار جال میں نہ پھنسے؟ چنانچہ قدرت نے اس کو ایسی صلاحیت دے دی ہے کہ کچھ کھائے بغیر یہ 3 ماہ سے لے کر 12 ماہ تک زندہ رہ سکتی ہے. کچھوا.
ये कछुओं की ऐसी नस्ल है जो कुछ खाए बगैर 2 से 3 साल तक जिंदा रह सकती है, जो कि नहायत हैरान कन है। दोस्तों यकीन है कि ये मालूमती वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो जाने से पहले ये वीडियो लाइक सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।